बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। पाकिस्तान की मईशत इस वक्त क्राइसिस का शिकार है, लेकिन नाउमीदी की बात नहीं है, बल्कि पाकिस्तान की मईशत के अंदर बहुत ज़्यादा सलाहियत मौजूद है कि हम तरक्की याफ्ता मुल्कों की सफ़ में खड़े हो सकते हैं। लेकिन आपको इन 4 शोबों में इस्लाहात लानी होगी, और ये 4 शोबे ऐसे हैं जो पाकिस्तान को सालाना अरबों डॉलर कमा के दे सकते हैं। सबसे पहला शोबा टूरिज़म का है। टूरिज़म की मार्केट इस वक्त पाकिस्तान की तकरीबन 16 अरब डॉलर सालाना की मार्केट है। अगर हम टूरिज़म के शोबे में चंद इस्लाहात लेके आएँ और हम थोड़ी सी तवज्जो दें, तो इस शोबे से हम अरबों डॉलर इससे ज़्यादा कमा सकते हैं। वो चंद इस्लाहात कौन सी हैं जो हमें इस शोबे में फ़ौरी लेकर आनी होगी। सबसे पहली इस्लाह ये है कि हम अमन लेकर आएँ, क्योंकि दुनिया भर के सयाह उस मुल्क का रुख करते हैं जहां अमन हो और जहां उनकी जान माल और इज़्ज़त को कोई ख़तरा लाहिक ना हो, वहाँ का रुख करते हैं। सबसे पहली चीज़ जो हमने टूरिज़म के शोबे में लानी है वो अमन है। हम अमन को यकीनी बनाएं और इस अमन के साथ ही दुनिया के लोग इस मुल्क को सैर व सयाहत का ज़रिया बनाएंगे। दूसरी चीज़ जो इस शोबे में ज़रूरी है वो ये है कि आप अपने सियाती मकामात को अपग्रेड करें। वहाँ पर आप इन्वेस्टमेंट करें, वहाँ की चीज़ों को बेहतर करें, वहाँ लोकली जो इन्वायरमेंट है उसको अच्छा करें, ताकि वो सयाहों की कशिश का सबब बने और वहाँ उनको अच्छी सहूलियात और अच्छा माहौल फराहम करें। और तीसरी चीज़, वहाँ कवानीन की अमलदारी है कि वहाँ के मकामी लोग आने वाले सयाहों को तंग न करें और वहाँ जो ख़ुद साख्ता महंगाई है वो ना करें। और चौथी चीज़ आप उसमें ये करें कि किसी ऐसी फ़ोर्स का क़याम अमल में लाएं जो सयाहों को और टूरिज़म को फ़रोग़ दे, और वो ऐसी फ़ोर्स हो जो सियाहती मकामात पर मौजूद हो और वो सयाहों को वहाँ गाइड करे और वहाँ उनकी जान माल और इज़्ज़त का ख़याल भी रखे। तो अगर हमने इस शोबे से कमाना है तो हमें इस शोबे में इस्लाहात लानी होगी, और ये पाकिस्तान सियाहत से अरबों डॉलर कमा सकता है। दूसरा शोबा जो पाकिस्तान के लिए अरबों डॉलर कमा सकता है वो आईटी का है। आईटी के अंदर बहुत सारे काम हैं और ये पाकिस्तान की उभरती हुई मार्केट है और अरबों डॉलर की मार्केट है। एक अंदाजे के मुताबिक तकरीबन इस वक्त 40 अरब डॉलर की यह मार्केट है पाकिस्तान के लिए, और पाकिस्तान मज़ीद इस फील्ड में बेहतरी लाकर मज़ीद इससे अरबों डॉलर कमा सकता है। लेकिन उसके लिए आपको आईटी के शोबे में चंद इस्लाहात लानी होंगी। सबसे पहली इस्लाह ये है कि जो आईटी से वाबस्ता लोग हैं आपने उनको इज़्ज़त देनी है। रियासत उनको ले पालक बच्चों की तरह ले और फिर उनको आगे करके उनके कंधों पर जिम्मेदारी दे कि वो इस मुल्क में आईटी को फ़रोग़ देंगे, और ये हमारा आईटी का शोबा स्कूल के बच्चों तक ले जाएंगे। तो फिर इस फील्ड में हम अरबों डॉलर मज़ीद कमा सकते हैं और आने वाले दिनों में हम दुनिया को इस मामले में सरफ़हरिस्त आ सकते हैं। इस वक्त भी हम तीसरे चौथे नंबर पर हैं, लेकिन हम पहले नंबर भी आ सकते हैं, और ये अरबों डॉलर की ये कमाई है। और इस फील्ड में आपने मुस्तकबिल के लिए भी चंद इस्लाहात लेकर आनी हैं। सबसे पहले आप अपनी आईटी के शोबे को स्कूल के लेवल पर ले जाएं। हर स्कूल में आईटी लैब हो और बच्चे आईटी के शोबे को सीखें और वो बचपन से ही इस शोबे में अपनी महारतें और इसमें अपनी सलाहियत का इजहार करें। और दूसरी इस्लाह जो है वो हम
IT پارک اور سینٹرز بنائیں، IT سٹی بنائیں، جس میں جو فری لانسرز ہیں یا جو کنٹینٹ کریٹر ہیں ان کے لیے سہولیات ہوں، تاکہ وہ بھی اربوں ڈالر پاکستان کے لیے کما سکیں اور پاکستان کی معیشت کو مضبوط بنا سکیں۔ اور اس کے بعد آپ IT کی برآمدات جو ہیں، جیسے فری لانسرز ہیں، وہ آپ اربوں ڈالر میں کر سکتے ہیں اور کر بھی رہے ہیں۔ لیکن اس فیلڈ سے جو وابستہ لوگ ہیں، IT برآمدات کے سے وابستہ لوگوں کے جو مسائل ہیں، آپ وہ حل کریں اور ان کو مزید سہولیات دیں، تاکہ وہ مزید جو ہے وہ ادارے قائم کر سکیں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اپنے ساتھ ملا کر پاکستان کے لیے اربوں ڈالر کما سکیں۔ اور تیسرا شعبہ جو پاکستان کا ہے وہ اربوں ڈالر لا سکتا ہے، وہ سپورٹس کا شعبہ ہے۔ سپورٹس میں لوکل سپورٹس بھی ہوتی ہے، انٹرنیشنل سپورٹس بھی ہوتی ہے، اور جو سپورٹس سے وابستہ آلات اور چیزیں ہیں وہ بھی ہم برآمد کر سکتے ہیں اور کر بھی رہے ہیں۔ ایک اندازے کے مطابق یہ 10 ارب ڈالر کی مارکیٹ ہے پاکستان کے لیے۔ اگر ہم اس فیلڈ میں بھی اصلاحات لے کر آئیں تو پھر ہم اس سے اربوں ڈالر کما سکتے ہیں۔ چوتھا شعبہ پاکستان کے لیے جو اربوں ڈالر کما سکتا ہے وہ ریئل اسٹیٹ کا شعبہ ہے۔ ریئل اسٹیٹ کے شعبے میں بھی آپ چند اصلاحات لے کر آئیں تو نہ صرف پاکستان کے اندر لوگ سرمایہ کاری کریں گے جو ہمارے ملک کے اندر رہنے والے لوگ ہیں، بلکہ اس میں بیرونی سرمایہ کاری کے بھی بہت زیادہ مواقع ہیں اور حکومت ان سے فائدہ لے سکتی ہے۔ اور ایک اندازے کے مطابق پاکستان کی ریئل اسٹیٹ کی مارکیٹ جو لوکل مارکیٹ ہے وہ 10 ارب ڈالر کی مارکیٹ ہے، اور بیرونی سرمایہ کاری اگر ہم اس کی طرف دھیان دیں تو وہ اس کے علاوہ ہے، اور وہ بہت زیادہ وہ اس سے دگنی ہو سکتی ہے۔ تو یہ بہت بڑا شعبہ ہے ریئل اسٹیٹ کا، لیکن آپ نے اس میں چند اصلاحات لے کر آنی ہے۔ سب سے پہلی اصلاحات یہ ہے کہ آپ اس میں نئے قوانین متعارف کروائیں، جدید ترین فیسلٹیز جو ریئل اسٹیٹ سے وابستہ افراد ہیں ان کو سہولیات دیں، اور ان کے جو کام ہیں وہ ترجیحی بنیادوں پر حل کریں، اور وہاں ان کو جو لائسنس ہوتے ہیں یا جو بھی اجازت نامے ہوتے ہیں ان کو بر وقت ملیں اور صحیح ویلیویشن ہو، اور حکومت بھی اس سے اربوں ڈالر کا ٹیکس کلیکشن کر سکتی ہے۔ اس میں اور طرح کی بھی آپ اصلاحات لے کر آ سکتے ہیں۔ آپ ایک نئے ادارے قائم کریں اور ایسے قوانین متعارف کریں کہ ہر بندہ ریئل اسٹیٹ میں سرمایہ کاری کرنے سے نہ گھبرائے، اور آپ جو نجی ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں یا پرائیویٹ ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں ان کو بھی قوانین کے نیچے لائیں اور ان کے لیے نئے قوانین وضع کریں اور ان کو سختی سے ان قوانین پر عمل کروائیں، اور اس میں ٹائم لائن دیں اداروں کو اور سہولیات فراہم کریں، تو یہ بھی اربوں ڈالر کمائی کر سکتا ہے پاکستان کے لیے۔ اور اب ہم نے جو بھی 4 شعبے آپ کو بتائے ہیں جو اربوں ڈالر پاکستان کے لیے کمائی کر سکتے ہیں، ان سب چاروں شعبوں میں ٹیکس بھی ہم اکٹھا کر سکتے ہیں۔ ان سب چیزوں کے باوجود ہم ان چاروں شعبوں سے بہت زیادہ ٹیکس بھی جو ان شعبوں سے جو میں نے آپ کو بتایا ہے ویلیویشن اس سے علاوہ ہوگا ٹیکس، وہ بھی ہم اکٹھا کر سکتے ہیں، اور پاکستان کے لیے یہ 4 شعبے یہ پاکستان کی معیشت کو ترقی یافتہ ملکوں کی معیشت کے برابر کھڑا کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ لیکن ہمارے حکمران اور ہماری عوام ان 4 شعبوں کی طرف یکسو ہو اور ہم دنیا کے معیار کے مطابق ان 4 شعبوں کو کر لیں، تو پھر اس ملک کو کی معیشت کو اٹھانا اور اس ملک کی معیشت کو بہتر کرنا اور مضبوط بنانا کوئی زیادہ دنوں کی بات نہیں ہے۔ لیکن ہمارے حکمران اگلے الیکشن کا سوچتے ہیں اور وہ کام کرتے ہیں جو ان کو سیاسی طور پر فائدہ مند ہوں،
وہ ملک اور عوام کے لیے جو فائدہ مند کام ہے ان پر زیادہ توجہ اور زیادہ وقت نہیں دیتے، جس وجہ سے ہماری معیشت کو وقتی ٹیکے لگائے جاتے ہیں جن سے چند دن کا فائدہ ملتا ہے، اور لیکن لانگ ٹرم جو ہے وہ پاکستان کی معیشت کی بہتری نہیں ہوتی۔ اگر ان 4 شعبوں کو بھی ٹھیک کر لیں تو پاکستان کی معیشت کو کوئی مسئلہ بھی باقی نہیں رہے گا۔